La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Quran Kareem ki jis surah mubarakah ko aaj hum dekhenge, tarjuma aur tafheem jiski aaj hum padhenge, wo Suratul Qadr hai. یہ سورۃ القدر جو ہے اس کی پانچ آیات ہیں، ایک رکوع ہے اور یہ مکی سورت ہے. اس کی پہلی آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کی پہلی آیت ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. اب اس میں کچھ الفاظ تو ایسے ہیں جو آپ عام سنتے رہتے ہیں، جیسے لیلۃ القدر ہے، یہاں پہ لیلۃ القدر آیا، لیلۃ القدر نہیں ہے. تو اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، اِنَّا کا مطلب ہوتا ہے بے شک. انزلناہو یہ نازل کرنے سے نکلا ہے، یعنی اس کا مطلب کی ہے انزلنا، نازل کیا ہے کس نے؟ ہو، ہم نے. کس نے؟ اللہ تعالیٰ نے. فی، میں، کس میں نازل کیا اللہ تعالیٰ نے اس کو؟ لیلت القدر، قدر کی رات. تو اب اس پوری آیت کا ترجمہ کیا ہوگا کہ ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما ادراك ما ليلة القدر، یہ دوسری آیت ہے. وا کا مطلب اور ہوتا ہے، ما کا مطلب یہاں پہ ما سوالیہ ہے، کیا. ادراک جانے، تو جانے تو، ادراک جاننے کو کہتے ہیں، ادراک جانے تو ما کیا ہے. لیلۃ القدر، لیلۃ القدر، اب دیکھیں لیلۃ القدر آتا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے. اچھا، وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تمہیں کیا معلوم، اور تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر، شب قدر کیا ہے. آؤ ہم تمہیں بتاتے ہیں لیلۃ القدر کیا ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں. اب اگلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر کو ایکسپلین کر رہے ہیں. آیہ نمبر 3 میں اللہ عز و جل فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر ہی، کہ لیلۃ القدر، شب قدر کیا ہے؟ خیر، بہتر ہے، من، سے، کس سے؟ الف شہر، ہزار مہینے سے. ایک تو یہ ہے اس کا کہ لیلۃ القدر ہزار مہینے سے افضل ہے، تو اس میں عبادت، شب داری، اس کے اندر اللہ سے رجوع کرنا، کوئی بھی کار خیر کرنا، اس کے اعمال کے بلندیوں کا تم حساب بھی نہیں لگا سکتے. کیونکہ یہ نہیں کہا کہ ہزار مہینے کے برابر ہے، کہا ہزار مہینے سے بھی بہتر ہے. چوتھی آیت، تنزل، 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 اترتے ہیں. کون اترتے ہیں؟ الملائکہ، فرشتے. والروح، اور روح، یعنی کہ جبرائیل امین، روح القدس قرآن نے کہا ہے جبرائیل امین کو، تو روح سے مراد جبرائیل ہیں. فیہا، اس میں، بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، اپنے رب کے، ربِّهِمْ اپنے رب کے، اذن کہتے ہیں اجازت سے، حکم سے. تو تنزل الملائکت والروح فیہا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، تو اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کی انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. اب آپ کہیں گے یہ ہر کام کے انتظام کے لیے کدھر سے آئی بات؟ تو چوتھی آیت کا جو آخری ٹکڑا ہے وہ کہتا ہے من کل امرن، من ہر کل، سارے کا سارا، سب کا سب، امرن کام. تو اب جو پوری آیت ہوئی وہ کیا ہوئی؟ تنزل الملائکت والروح فیہا بإذن ربهم من کل امر، کہ اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. آخری آیت، سلام، سلامتی ہے، امان والی ہے، کیا؟ یہ رات، ہیا، حتی مطلع الفجر، کب تک؟ یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی کی رات ہے. تو یہ پانچ آیتیں ہیں سورۃ القدر کی. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے. لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ، شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. سلام ہی حتی مطلع الفجر, یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. صدق اللہ العظیم. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.